مدینے کو جائے ہم خاکے لب رسول کا سرمہ لگائے ہم خاکے خدا کو سنائیں ہم میں نظر کروں جا تو جگر کیسا لگے گا نظر کروں جا تو جگر کیسا لگے گا خوبصورت ترین شعر سنا رہا ہوں آپ کو سماعت فرمائیں تعریف لکھوں میں جو شہنشاہ زبان کی تعریف لکھوں میں جو شہنشاہ زبان کی شہنشاہ زبان کی شہنشاہ زبان کی شہنشاہ زبان کی اس کے لیے اس کے لیے جبریل کا پردہ سر لگے گا Yeah.
بغداد سے تیبہ کا سفر کیسا لگے گا بغداد سے تیبہ کا سفر کیسا لگے گا بغداد سے تیبہ کا سفر کیسا لگے گا او سلطان سے پوچھو یہ بغداد میں جا کر ہاں جی آپ میں سے کس کس کی تمنا ہے کہ پہلے بغداد شریف حاضری ہو اور پھر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے پہ حاضری ہوں ماشاءاللہ سب کی ہے ذرا دعا کے ساتھ مانگے چلو چلو بغداد چلو سچے میں ہم سبھی بار لگا دیے جائیں گے تو دعا کے اندر شامل کیا چلو چلو اجمیر چلو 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 I'm sorry.